चांद रात को अलम बरामद होता है तीनों अंजुमन। और अंजुमन की बात यह है कि अंजुमन इमामिया का अलम जो है वो बहनवार मोहम्मद अब्बास मौला ख्वाजा ज़ात खान से अलम बरामद करते हैं अंजुमन का, और अंजुमन का अलम। देखिए, करबला एक ऐसा वाक़या है जो दुनिया में इससे दर्दनाक वाक़ा कहीं नहीं गुजरा। अय्याम अज़ा ये इसलिए है ताकि हम लोगों को देखकर लोग उससे इबरत हासिल। करबला से हमें क्या मिलता है? अय्याम अज़ा हमें एक सबक सिखाता है। हम लोग जब रोड पे निकलते हैं तो एक रोल मॉडल बनकर निकलते हैं। हम सब लोग जो हैं सियाने हैदर कर्रार सब मिलजुल के आज़ादारी करें। नौजवान बच्चे हैं, मैं उनसे ख़ास तौर से कहना चाहूँगा कि अंजुमन के अंदर कोई किसी तरह का और आज़ादारी बन के रहना। देखिए, मातमी दस्ता तो अपने पूरे साल ही ये चाहता है कि अय्याम अज़ा हैं और पूरे साल इमाम हुसैन के सोग में डूबे रहे। जनाब अख्तर अली जैदी साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूं चैनल में बहुत बहुत। हम इनसे जानेंगे, अय्याम अज़ा करीब है, इससे मुतालिक बात करेंगे, आज़ादारी से मुतालिक बातचीत करेंगे, कुछ जानेंगे। जैसे अय्याम अज़ा करीब है, मुहर्रम करीब है, तो क्या कुछ तैयारी है अंजुमन की आपकी? थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें, बताएं मोमिनीन को। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, मुहर्रम करीब में आ चुका है। 27 तारीख को इंशाअल्लाह पहली तारीख हो जाएगी और 6 इसमें जुलाई में यौम आशूरा होगा। तो शहर में क्या, अंजुमनों में क्या, सब जगह अंजुमन की मुहर्रम की तैयारी शुरू हो गई है। इमाम बारगाहों में, अज़ा खानों में, तो इसी तरीके से अंजुमन की भी तैयारी शुरू हो गई है। नए कलाम नए खानों को लेके दिए जा रहे हैं, इसकी वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिनका मुज़ाहरा इंशाअल्लाह पूरे मुहर्रम में होता रहेगा, वक्तन बे वक्तन होता रहेगा। और ये अंजुमन की तैयारी है बस। चांद रात को क्या प्रोग्राम होता है आपकी अंजुमन की तरफ से? अलम बरामद करती है, क्या होता है और कहाँ से? हाँ, चांद रात को अलम बरामद होता है तीनों अंजुमनों का। हमारा भी होता है सोगवार कुबरिया का, और आगाज़ भाई के मकान से, भाई ईसा का मकान जो महला सिंगान में है, वहाँ से अलम बरामद होकर और बड़तले से होता हुआ छोटे इमाम बारगाह में पहुँचता है। इसमें नवाखानी बाकायदा होती है, रास्ते में भी और इमाम बारगाह में पहुँचने के बाद भी होती है। सभी मोमिनीन उसमें शामिल रहते हैं। टाइम क्या रहता है इसका? उसमें रात के 9-10 बजे से पहले तो अलम बरामदगी नहीं होती, क्योंकि जो अपने बच्चे अपने रोज़े पे गए हुए हैं वो जब छुट्टी करके आ जाते हैं तो वो एक टाइम होता है, यानी लगभग 10 बजे बरामद हो जाता है अलम। करबला का जो वाक़या है, शहादत इमाम हुसैन का, तो इस पे थोड़ी सी रोशनी डालें और मोमिनी कराम और गैर मुस्लिम को भी थोड़ा सा बताएं करबला के वाक़ये के बारे में। हाँ, देखिए, करबला एक ऐसा वाक़या है जो दुनिया में इससे दर्दनाक वाक़ा कहीं नहीं गुजरा। ये कोई हादसा नहीं था या कोई इत्तफ़ाक़न नहीं था, ये एक वाक़या है जो करबला का गुजरा है। और करबला से हमें क्या मिलता है, आपने सवाल किया। करबला जो है इंसान के लिए एक दर्स है, उसकी ज़िंदगी में एक दर्स है। अगर हम करबला के वाक़े को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो हमें बहुत कुछ हासिल होगा। हमें अब्बास जैसा भाई मिलेगा, हमें ज़ैनब जैसी बहन मिलेगी, और मोहम्मद जैसे भांजे मिलेंगे, और हम खुद दीनी बन जाएंगे। करबला से हमें ये कुछ मिलता है। करबला में तो बहुत बड़ा वाक़या हुआ है, ये तो मुख्तसर में आपको मैंने बताया, लेकिन हमारे लिए हमारे नमूना अमल है करबला, हमारी ज़िंदगी में नमूना अमल है। और हम क्या, हमारे शिया हज़रात के अलावा अहले हनूद और जो अच्छे लोग हैं, जो जिन्होंने तारीख़ पढ़ रखी है, जिनके दिलों में और कोई किसी किस्म का मैल नहीं है, वो भी इसको मानते हैं। वो भी 10 दिन तो कम से कम एहतियात करते हैं कि मुहर्रम में 10 दिन हम ऐसा कोई काम ना करें जो जायज़ ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया। हम बात कर रहे थे अख्तर अली जैदी साहब से और जान रहे थे मुहर्रम के बारे में, अंजुमन के बारे में। सदर हैं अंजुमन सोगवार अकबरिया सहारनपुर के, और आज हमारे साथ बात करने के लिए अंजुमन इमामिया के सरपरस्त जनाब लियाकत जैदी साहब, जो अलमबरदार भी हैं 6 मुहर्रम जुलूस में, उनसे भी बातचीत करेंगे, जानेंगे। जैसे अय्याम अज़ा शुरू होने वाला है तो क्या कुछ तैयारी है? पहले तो आपका इस्तकबाल करता हूँ मैं चैनल पे। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। अय्याम अज़ा की तैयारी हमारी सब लोग ये है कि अय्याम अज़ा हमें एक सबक सिखाते हैं।
ایام ازا کے اندر ہماری زبان، ہمارے ہاتھ، ہماری نگاہ، ہمارے پیر وہ قدم نہ چلے جسے امام حسین علیہ السلام نے منع کیا. ہم سب لوگ جو ہیں شیعہ حیدر کرار سب مل جل کے عزاداری کریں. ہمارے دلوں کے اندر کوئی فرق نہ ہو ایک دوسرے کی طرف سے. اسی کا نام جو ہے وہ عزاداری ہے. اور امام حسین علیہ السلام کا پیغام ہے انسانیت کا نام. تو سب سے پہلے انسانیت انسان کے اندر پیدا ہونی چاہیے. انسانیت کا لفظ یہ نہیں ہے کہ خالی جو ہے ہم انسانیت سب کے لیے ہے. امام حسین السلام نے کہا کہ خالی شیعوں کے لیے انسانیت نہیں ہے، ہر مذہب، ہر جاتی، ہر برادری کے لیے جو ہے انسانیت. کسی پہ جو کہیں ظلم ہو رہا ہے تو شیعہ حیدر کرار کا فرض ہے کہ اس کی مدد کرے جو پریشان حال ہے. یہی ہماری جو ہے شیعہ اہل بیت کی جو ہے ذمہ داری ہے. ہم سب لوگ مل کر جو ہے عزاداری بناتے ہیں. اور انجمن کی بات یہ ہے کہ انجمن امامیہ کا علم جو ہے وہ بہنوار محمد انوار زیدی کے مکان سے ٹھیک 9، 9:30، 10 بجے نکلتا ہے اور وہ امام بارگاہ میں آتے ہیں. نوح خانی سینہ زنی کرتے ہوئے سب لوگ صرف اس لیے کہ ہم لوگ وہ کرتے ہیں کہ آج جو ہے ہمارا غم کا دن شروع ہو گیا ہے. چاند رات سے لے کے یوم عاشورہ تک ہم سب کو عزاداری میں شرکت کرنی ہے اور عزاداری بن کے رہنا ہے. نہ کہ ہم جو ہے فضول باتوں سے یا فضول کسی بات سے جو ہے مطلب رکھے. مقصد جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کی عزاداری سے ہے. عزادار کا مقصد ہے عزاداری کرنا. بہت بہت شکریہ. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب شبیح حیدر آبدی صاحب، صدر انجمن اکبریہ سہارنپور. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ایام ازا قریب ہے اور لگاتار ہم مومنین سے بات کر رہے ہیں اور عزاداری سے متعلق جان رہے ہیں. پہلے تو میں آپ کا چینل پر بہت بہت استقبال کرتا ہوں. جیسے ایام ازا محرم قریب ہے، پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے انجمن کی کیا تیاریاں ہیں، تھوڑا سا مومنین کو بتائیے. دیکھیں، میں پہلے تو آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، میں لگ بھگ انجمن میں 35 سال سے بحیثیت ممبر کام کر رہا ہوں اور آج بھی میں اپنے آپ کو ایک ممبر کی ہی طور پر جو ہے اپنے کاریہ کرتا کے طور پر انجمن کا سمجھتا ہوں. میرے جو شانہ بشانہ میرے بھتیجے، میرے بھائی، میرے ہم دوست، جو سب لوگ لگے رہتے ہیں، انہوں نے مجھے اس مقام پر پہنچایا ہے اور میں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں. اور ایام ازا جیسے آ رہے ہیں، میں تمام انجمنوں سے اور اپنی انجمن سے خاص طور سے جو کہ روڈ پر جلوسوں میں ایک انتظام ایسا لے کے چلنا چاہیے کہ تاکہ کسی کو کوئی دقت، کوئی پریشانی نہ ہو. ہم لوگ جب روڈ پہ نکلتے ہیں تو ایک رول ماڈل بن کر نکلتے ہیں تاکہ کوئی بھی راستے میں کسی کو آنے جانے والے کو کوئی پریشانی نہ ہو. اور ہمارے جو نوجوان بچے ہیں، میں ان سے خاص طور سے کہنا چاہوں گا کہ انجمن کے اندر کوئی کسی طرح کا کوئی فساد، کوئی برپا نہ ہو. اور ایام ازا یہ اس لیے ہے تاکہ ہم لوگوں کو دیکھ کر لوگ اس سے عبرت حاصل کریں. تو میں ایک سوال اور بھی کرنا چاہوں گا، پوچھنا چاہوں گا آگے بھی آپ سے کہ انجمن اکبریہ کے کچھ پروگرام کے بارے میں بتائیے کہ چاند رات کو کیا پروگرام ہوتا ہے انجمن کا. دیکھیے، لگ بھگ 35 سال تو مجھے انجمن میں ہو گئے ہیں، جو کہ ہم لوگ مولا خواجہ زاد خان سے علم برآمد کرتے ہیں انجمن کا. اور انجمن کا علم نخاسا بازار ہوتے ہوئے، تارا کے چوک، حلوائیوں والی مسجد، چھوٹا امام بارگاہ ہوتے ہوئے، سنگیان محلے میں ہوتے ہوئے، بڑتلے میں لگ بھگ آدھے گھنٹہ انجمن ماتم کرتی ہے. اور اس کے بعد پھر جو ہے چھوٹا امام بارگاہ آ کر اس کا سمپن ہوتا ہے. اس کا ٹائم کیا رہتا ہے؟ لگ بھگ 9 بجے ہم لوگ علم برآمد کرتے ہیں اور 11، 11:30، 12 بجے تک کے امام بارگاہ واپس پہنچ جاتے ہیں. جیسے امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا مہینہ ہے، غم کا مہینہ ہے محرم، اور دنیا کو پیغام دیتے ہیں، بتاتے ہیں کہ ہم لوگ ظلم کے خلاف ہیں. تو یہ بتائیے کہ انجمنیں کیا تیاری کر رہی ہیں، نوح خان اور آپ کے ماتمی دستہ کیا تیاری چل رہی ہیں انجمن کے اندر؟ تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیے، بتائیے. دیکھیے، ماتمی دستہ تو اپنے پورے سال ہی یہ چاہتا ہے کہ ایام ازا ہیں اور ہم لوگ سوگوار امام حسین منائیں. اور انجمن کا بھی یہی کام رہتا ہے. ہم لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ پورے سال امام حسین کے سوگ میں ڈوبے رہے. ہمارے لیے تو یہ بہت ہی زیادہ غم کا مہینہ ہے. اور نوجوان لڑکے جو کہ مجلسوں میں ایام ازا میں باہر کھڑے رہتے ہیں، میں انہیں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے، وہ خدارہ امام باڑے کے باہر مت کھڑے ہوئیں
اور بالکل اندر فرش اعضا پر آ کر بیٹھیں جب مجلس شروع ہو جائے، اور ماتم ہونے تلک کے فرش اعضا پر اپنے بیٹھے رہیں اور ماتم کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ انہیں سن رہے تھے آپ، یہ تھے جناب شبیہ حیدر عابدی صاحب، صدر انجمن اکبریہ سہارنپور۔ محرم سے متعلق ہم بات کر رہے تھے، عزاداری سے متعلق۔ دیکھتے رہیے آبدی پروڈکشن اسلامک، میں رویش آبدی۔